सब्सक्राइब करें ताबीर ख्वाब चैनल, नई वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मैं हूं अब्दुल मजीद। आप देख रहे हैं ताबीर ख्वाब चैनल। दोस्तों, आप में से कई लोग ये ख्वाब देखते होंगे कि जिनके रिश्तेदार फोत हो जाते हैं तो वो ख्वाब के अंदर अपने रिश्तेदारों को ज़िंदा देखते हैं। बाज़ औक़ात तो वो उन्हें खुश देखते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात ऐसे ख्वाब देखते हैं कि जिन्हें बयान करना भी मुमकिन नहीं होता। दोस्तों, ये ख्वाब देखने के बाद काफ़ी लोग परेशान हो जाते हैं कि आखिर इसकी ताबीर क्या होगी। आखिर हमारे जो रिश्तेदार फोत हो चुके हैं उनके साथ अल्लाह ताला ने क्या मुआमला फरमाया होगा और इस वक्त वो किस हाल में होंगे। तो दोस्तों, हकीकत में जो ये आप ख्वाब देखते हैं इसका मकसद ये होता है कि हमें कुछ समझ आए, हमारे अंदर कुछ फ़िक्र पैदा हो और आखिरत के लिहाज से हम भी अपने लिए कुछ कर सकें। तो दोस्तों, इनके बारे में आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे, लेकिन इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इससे काइंडली सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को दबा दें ताकि नई आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। ख्वाब में मुर्दे का देखना। हज़रत इब्राहीम करमानी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने फरमाया, अगर देखे कि मुर्दे से ज़िंदा हुआ है तो दलील है कि उसका हाल नेक होगा। ख़ास कर अगर मुर्दे को खुश और कुशादा रूह देखे, यानी अगर मुर्दे को खुश देखे और हशाश बशाश देखे तो इसका मतलब ये होगा कि मुर्दे का हाल नेक हुआ होगा, यानी अल्लाह ताला के यहाँ वो मुअज़्ज़ज़ होगा। अगर जिंदे को मुर्दा देखे तो दलील है कि उसका हाल बद होगा, उसका हाल अच्छा नहीं होगा। ख़ास कर अगर मुर्दा तुर्श रूह है, यानी अगर कोई शख्स ख्वाब के अंदर ये देखे कि ऐसा शख्स जो हकीकत में फौत हो चुका हो और ख्वाब के अंदर वो ज़िंदा होकर फिर फौत हो जाए, तो अगर मुर्दा तुर्श रूह यानी सख्त मिजाज है तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि उसका हाल बद हुआ होगा, उसका हाल नेक नहीं हुआ होगा, उसका हाल बुरा हुआ होगा। और अगर कोई अपने मुर्दा बाप को ज़िंदा देखे और खुश और पाकीज़ा लिबास में देखे तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि दौलत और इकबाल पाएगा और उसका काम नेक होगा। और अगर माँ को ज़िंदा देखे तो इस ख्वाब की ताबीर ये है कि गम से निजात पाएगा। और अगर औरत देखे कि उसका फर्जंद ज़िंदा हुआ है तो दलील है कि उसका गायब सफ़र से आएगा। और अगर बेगाने मुर्दा को ज़िंदा देखें तो दलील है कि उस मुर्दे की ख्वाहिशों यानी रिश्तेदारों का हाल नेक होगा। और अगर ये देखे कि ज़िंदा मर गया है तो इसकी तावील ये है कि उसके रिश्तेदारों का हाल नेक नहीं होगा, यानी उसने जिस मुर्दे को ख्वाब के अंदर ज़िंदा देखे और फिर वो फौत हो जाए तो इसकी ताबीर ये होगी कि उसके रिश्तेदारों का हाल नेक नहीं होगा, उनका हाल बुरा होगा, यानी अल्लाह ताला के यहाँ उनके लिए आजमाइश है, उनके लिए अजाब है। अगर कोई ये देखे कि उसने मुर्दे को ज़िंदा किया है तो दलील है कि कोई काफिर उसके हाथों मुसलमान होगा। हज़रत जाबिर मगरबी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने फरमाया है, अगर कोई अपने माँ बाप को तुर्श रूह यानी सख्त मिजाज और गमगीन और मैले लिबास में देखे तो इसकी ताबीर ये होगी कि उसकी दौलत और इकबाल में नुकसान होगा। जिस सिफ्त में मुर्दे को ख्वाब में देखेगा तो जिंदे के अहवाल पर दलील है, यानी अगर कोई अपने माँ बाप को या फिर दोनों को कुशादा रूह और पाकीज़ा लिबास में देखे तो दलील है कि शर्फ और बुजुर्गी और मर्तबा पाएगा। और अगर ये देखे कि उसके माँ बाप कुशादा रूह नहीं है और मैले लिबास में हैं तो इसकी ताबीर ये होगी कि ना तो उसे शर्फ मिलेगा ना ही बुजुर्गी मिलेगी, बल्कि उसके मर्तबे में भी कमी आएगी। हज़रत इब्राहीम करमानी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने फरमाया, अगर किसी ने मुर्दे को ख्वाब में देखा और पूछा कि तू मर गया है, उसने कहा नहीं मैं तो ज़िंदा हूँ, तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि उस जहान में मुर्दे की बात अच्छी है और अल्लाह ताला से वो राज़ी है। हज़रत इमाम जाफ़िर सादिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, अगर देखे कि मुर्दे ने उसको अपने घर में गोद में पकड़ा है तो दलील है कि तंदुरुस्त और सलामत होगा और इकबाल और दौलत पाएगा। और अगर वो मुर्दा उसके रिश्तेदारों से है तो दुआ और सदक़े की उससे उम्मीद रखता है। इसकी ताबीर काफ़ी अहम है और वो ये कि अगर कोई शख्स ये देखे कि मुर्दे ने उसको अपने घर में गोद में पकड़ा हुआ है तो इस ख्वाब की ताबीर ये है
کہ اگر وہ مردہ اس کے رشتہ داروں میں سے ہے تو اس مردے کو دعا اور صدقے کی ضرورت ہے، وہ اس سے دعا اور صدقے کا طلبگار ہے۔ تو دوستو، اگر کوئی شخص یہ خواب دیکھے تو اسے چاہیے کہ وہ اس مردے کے لیے دعا اور زیادہ سے زیادہ صدقہ اور زیادہ سے زیادہ اس کے لیے ایسے کام کرے کہ جس سے اسے قبر کے اندر راحت ہو اور اسے زیادہ سے زیادہ فائدہ پہنچے۔ اور اگر کوئی مردے کو اپنے اہل بیت میں سے خوش دیکھے تو دلیل ہے کہ اس کے اہل بیت کا حال شاد اور خوش ہوگا۔ یعنی کوئی اگر اپنے خاندان میں سے مردے کو خوش دیکھے تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ اس کے خاندان کا حال خوش ہوگا، اچھا ہوگا اور اس کا حال نیک ہوگا۔ اور اگر مردے کو ترش روح یعنی سخت مزاج اور غمگین دیکھے تو اس کی تعبیر پہلے کے خلاف ہے، یعنی اس کے خاندان کا حال اللہ تعالیٰ کے ہاں برا ہوگا۔ اور اگر کوئی یہ دیکھے تو اس کے اہل بیت یعنی خاندان میں سے کوئی مردہ اس پر کودا ہے اور جھگڑا کرتا ہے یا اس سے منہ پھیرا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس مردے نے کچھ وصیت کی ہوگی اور اس نے اسے پورا نہ کیا ہوگا۔ دوستو، یہ خواب بھی کافی اہم ہے۔ اگر کوئی ایسا خواب دیکھے تو اسے چاہیے کہ فی الفور اس مردے کی جو وصیت ہو اسے پورا کیا جائے، بلکہ ویسے بھی اگر کوئی مردہ وصیت کر جائے اور اگر وہ وصیت شریعت کے مطابق ہو تو اسے فی الفور پورا کرنا چاہیے، ذرا سے بھی اس میں کوتاہی یا پھر دیر نہیں کرنی چاہیے تاکہ آپ اس کام سے بری و ذمہ ہو سکیں۔ اگر کوئی یہ دیکھے کہ مردہ شاد اور خنداں یعنی خندہ پیشانی اس کے پاس آیا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کو دعا اور صدقہ پہنچ چکا ہے، اور اگر اس کے خلاف دیکھے تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ اس کے حق میں کوتاہی ہوگی۔ یعنی اگر تو وہ خندہ پیشانی اور خوش خوش پہنچا ہے اس کے پاس تو اس کی دلیل یہ ہے کہ اس کو دعا اور صدقہ پہنچ چکا ہے، اور اگر اس کے خلاف دیکھے یعنی اگر وہ دیکھے کہ وہ خوش نہیں ہے، غمگین ہے اور سخت روح ہے تو اس کی تعبیر خلاف ہوگی پہلے کے، یعنی اس کے حق میں کوتاہی ہوئی ہوگی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے صدقہ اور دعا نہیں کی ہوگی اس مردے کے لیے، لہٰذا وہ اس کے پاس پہنچا ہے۔ تو اس صورت میں اسے چاہیے کہ اس کے لیے صدقہ و خیرات کرے اور دعا کا خاص انتظام کرے۔ اگر کوئی یہ دیکھے کہ مردہ اس کو نیک بات کہتا ہے تو دلیل ہے کہ اس کا حال نیک ہوگا، اور اگر اس کو بری بات کہے یا اس کی وصیت کرے تو اس کی تعویل بری ہے۔ اور اگر مردہ اس سے علم و حکمت کی بات کرے یا اس کو واعظ اور نصیحت کرے تو صاحب خواب کی دیانت اور اصلاح پر دلیل ہے۔ اگر مردے کو دنیاوی زندگی سے بہتر اور خوشحال اور پاکیزہ لباس میں دیکھے تو دلیل ہے کہ اس کا خاتمہ خیر اور سعادت سے ہوا ہے، اور اگر اس کے خلاف دیکھے تو دلیل ہے کہ مردہ عذاب حق سے امن میں رہے اور اس کی عاقبت محمود ہے، یعنی اس کی آخرت اچھی ہے۔ حضرت حافظ معبر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے فرمایا، اگر دیکھے کہ مردے نے اس کی گردن میں ہاتھ ڈالا ہے اور اس کو گود میں لیا ہے تو دلیل ہے کہ اس کی عمر دراز ہوگی، اور اگر دیکھے کہ مردے نے توجہ نہیں کی ہے اور نہ کوئی بات کی ہے تو دلیل ہے کہ صاحب خواب اس کے لیے صدقہ دے اور اس کو نیک دعا سے یاد کرے۔ اور اگر مردے کو ترش روح یعنی سخت مزاج اور غمناک دیکھے تو دلیل ہے کہ عاصی اور گناہ گار ہوگا، اور اگر مردہ ہنسا اور پھر رویا ہے تو دلیل ہے کہ وہ مسلمان نہیں مرا ہے، اور اگر مردے کو سیاہ روح دیکھے یعنی کالے رنگ کا دیکھے تو دلیل ہے کہ کفر میں مرا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں ہمارے دین اسلام پر زندہ رکھے اور دین اسلام پر ہی ہمیں موت عطا فرمائے اور ہماری عاقبت کو سنوار دے۔ دوستو، اگر آپ میں سے کوئی یہ دیکھے کہ مردہ نماز میں ہے تو دلیل ہے کہ اس مردے نے زندگی میں بہت استغفار کی ہے، اور اہل تعبیر نے بیان کیا ہے کہ مردے کے لیے بجائے طاعت کے ثواب ہے۔ اور اگر مردے کو دیکھے کہ جس جگہ زندگی میں نماز پڑھتا تھا اسی جگہ پڑھ رہا ہے تو مردے کے پاک دین اور زندہ کی درستی عاقبت پر دلیل ہے، یعنی وہ شخص پاک دین ہے۔ اور اگر زندہ کو دیکھے تو اس کی درستی عاقبت یعنی آخرت میں اچھی زندگی پر دلیل ہے، یعنی اچھی آخرت پر دلیل ہے۔ اور اگر کوئی شخص مردے کو عاجز اور بغیر لباس کے دیکھے تو اس خواب کی تعبیر نہایت ہی بری ہے، اور وہ یہ کہ مردے کا حال اللہ تعالیٰ کے ہاں برا ہے، یعنی اس کی آخرت اچھی نہیں ہے بلکہ اسے شاید عذاب دیا جا رہا ہو۔ دوستو، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو غلطیاں کوتاہیاں اس ویڈیو میں ہوئیں
اللہ ان کو معاف کرے اور ہمیں دونوں جہانوں کی بھلائیاں نصیب فرمائے اور زیادہ سے زیادہ توبہ و استغفار کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ دوستو، یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، کمنٹ کریں اور شیئر کریں، اور یاد رکھیے کہ سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔